بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں شایان عالم اور آپ دیکھ رہے ہیں اردو 360 یوٹیوب چینل۔ ان عظیم ماؤں کے عظیم بیٹے، سر پہ کفن وطن کے بیٹے، جب وقت آیا قربان ہوئے، ان باپ کے فخر شہید بیٹے۔ 6 ستمبر 1965 جب پاکستان کو بنے محض 18 برس ہوئے تھے تو دشمن اسلام، دشمن پاکستان بھارت نے بغیر اعلان جنگ کے پاکستان کو دبوچ لینے کا فیصلہ کیا، مگر وہ بھول گئے کہ سویا ہو یا جاگا ہوا شیر تو شیر ہوتا ہے۔ عزت دلانے والا اور ذلیل کروانے والا صرف اللہ ہے۔ اس رب کائنات نے 1965 کو پاکستان کے لیے غزوہ بدر کی تاریخ دہرانی تھی، جہاں 1000 کے مقابلے میں 313 کا لشکر تھا۔ بالکل اسی طرح 1965 کی جنگ میں ایک مضبوط اور طاقتور فوج کے سامنے ایک کمزور اور کم وسائل رکھنے والی فوج کا سامنا تھا۔ مگر کہتے ہیں کہ موت تو موت ہے، گھر میں بھی آ جاتی ہے۔ جنگ افراد سے نہیں، جذبے سے لڑی جاتی ہے۔ جس طرح 1000 کا لشکر اپنی طاقت کے غرور میں ڈوبا ہوا تھا، بالکل اسی طرح پاک وطن کے دشمن بھی اپنی طاقت کے نشے میں ڈوبے ہوئے تھے۔ مگر سلام ہو ہمارے جوانوں پر، جنہوں نے اللہ کی مدد سے اپنی طاقت، ہمت اور جرت کے مطابق دشمن کا مقابلہ کیا۔ یا تو شہید ہوئے یا پھر غازی ٹھہرے۔ اسلام امن کا پیغام دیتا ہے، پاکستان امن چاہتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اپنا دفاع نہیں کر سکتے، دشمن ہمیں کمزور نہ سمجھے۔ سن لو کہ ہم لا الہ الا اللہ کے نام پر بنائے جانے والے وطن کی حفاظت کرنا جانتے ہیں، کیونکہ برسنے والے بادل گرجتے نہیں۔ سلام ہو ان ماؤں پر، سلام ہو ان بہنوں پر، سلام ہو ان بیٹیوں پر، جنہوں نے اپنے باپ، بھائی، بیٹے کو اس وطن کی خاطر قربان کر دیا۔ اور سلام ہو ان ماؤں پر جنہوں نے میجر شبیر شریف شہید، میجر عزیز بھٹی شہید اور راشد منہاج شہید جیسے کئی جوانوں کو جنا، جنہوں نے اپنے لہو سے اس وطن کے لیے تاریخ رقم کر دی۔ اور سلام ہو اس ملک کے محافظوں پر جو آسمان، زمین اور پانی میں دشمن کی ہر گھٹیا حرکت کا جواب دیتے ہیں اور ہر صورت ان کا مقابلہ کرتے ہیں۔ ہم سوتے ہیں تو صرف اس لیے کہ یہ محافظ ہماری حفاظت کرتے ہیں۔ 1965 پاکستانی تاریخ کا وہ باب ہے جسے کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ بند آنکھ سے دیکھوں تو شہید نظر آتے ہیں، آنکھ کھولوں تو غازی نظر آتے ہیں، سر گھما کے دیکھا ہے چاروں طرف، اس ملک کے محافظ نظر آتے ہیں۔ انشاءاللہ پھر کسی اور ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت۔ اللہ نگہبان۔